لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، رمضان کے روزے تو ایک بالکل متعین صورت میں اس امت میں رائج ہیں. قرآن مجید میں بھی بڑی تفصیل سے روزے کے احکام کا ذکر آ گیا ہے، اور اس کی حیثیت کیونکہ ایک جاری سنت کی ہے، اس وجہ سے بہت معمولی معاملات کے سوا اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. البتہ رمضان میں قیام اللیل کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں بہت کچھ اختلاف رائے رہا ہے. ہمارے اپنے ملک میں بھی دو نقطہ نظر موجود ہیں، ایک حنفی نقطہ نظر ہے، اس میں یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ 20 رکعت تراوی ایک سنت موقع ہے، اور رمضان میں قیام اللیل کی یہی صورت دین میں جاری کی گئی ہے. دوسرا نقطہ نظر اہل حدیث حضرات کا ہے، وہ بھی اس کو کم و بیش یہی حیثیت دیتے ہیں، لیکن اس کی رکعتیں 11 بیان کرتے ہیں، ان میں 8 رکعتیں تراوی کی اور 3 وتر کی، اور اس لحاظ سے دیکھا جائے تو گویا احناف کے 23 ہو جاتی ہیں. اس کی حقیقت کیا ہے؟ کس پس منظر میں یہ نماز مسلمانوں میں رائج ہوئی؟ اس کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس تنہا ماخذ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملہ سنت یا قرآن سے متعلق نہیں ہے. قرآن مجید میں چند اصولی باتیں بیان فرمائی گئی ہیں، اور ان کی روشنی میں معاملے کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے. لیکن یہ نماز جس طرح کہ ان روایتوں سے بھی واضح ہو جائے گا، کیونکہ مسلمانوں میں بطور ایک دینی چیز کے اس طرح جاری نہیں کی گئی جس طرح 5 نمازیں جاری کی گئی ہیں، اس لیے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل، صحابہ کرام کے عمل کی روایتوں پر مبنی ہو سکتی تھی. یعنی اس کو اصل میں ہونا ہی اخبار احاد پر تھا، اور جب کوئی چیز اخبار احاد کی بنیاد پر ہوتی ہے تو اس میں تھوڑا بہت اختلاف ہو جاتا ہے. تاہم یہ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اس معاملے میں ہمارے پاس اتنا اچھا تاریخی ذخیرہ موجود ہے کہ جس کی روشنی میں اصل حقیقت معلوم کی جا سکتی ہے. آپ جانتے ہیں کہ اس معاملے میں میرا نقطہ نظر یا میری تحقیق عام رائے سے بہت مختلف ہے، اور یہ اس معاملے میں کوئی منفرد نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے بھی بعض جلیل القدر اہل علم کم و بیش اسی رائے کے حامل رہے ہیں. میں نے اس سے زیادہ کوئی خدمت نہیں کی کہ اس مواد کو سامنے رکھ کر اختلاف کے مواقع کو سلجھا دیا ہے. میرے نزدیک صورتحال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ہم پر 5 نمازیں صبح و شام میں لازم کی ہیں، اسی طرح قیام اللیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک زائد نماز کے طور پر لازم کیا تھا. اس کی دلیل سورہ بنی اسرائیل میں موجود ہے، وہاں اللہ تعالیٰ نے نماز کے اہتمام کی تاکید فرمائی، اس میں ہماری نمازوں کا ذکر کیا، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہ فرمایا کہ من اللیل فتہجد بھی نافلۃً لک، یعنی آپ رات میں نیند توڑ کر اٹھیے اور نماز کا اہتمام کیجئے، یہ نماز آپ کے لیے زائد ہے، نافلۃً لک، یعنی یہ بات بھی بتا دی. بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ نافلۃً لک بالکل اسی معنی میں ہے جس معنی میں ہم نفل بولتے ہیں. نفل ہمارے ہاں اس اصطلاح کے طور پر الگ سے رائج ہے. عربی زبان میں نافلۃً لک کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ تمہارے لیے زائد نماز ہے. چنانچہ سورہ بنی اسرائیلی کے آخر میں نماز میں قرات کا حکم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے الگ سے بیان ہوا ہے. یعنی جو 5 نمازیں ہم پڑھتے ہیں، اس میں قرات کا حکم یہ ہے کہ جو نمازیں دن کے وقت میں پڑھی جاتی ہیں ان میں خاموشی سے قرات کی جائے، اور جو رات کے وقت میں پڑھی جاتی ہیں جیسے فجر ہے، مغرب ہے، عشاء ہے، ان میں بلند آواز سے قرات کی جائے.
اس نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر قرآن مجید نے یہ ہدایت فرمائی کہ لا تجہر بصلاتک ولا تخافت بها وابتغ بین ذلک سبیلا، یعنی اس قیام اللیل میں قرات نہ تو زیادہ بلند آواز سے ہونی چاہیے اور نہ زیادہ پست آواز سے، بلکہ اس میں درمیان کی آواز اختیار کی جائے. اس نماز کے احکام کا پس منظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ تھا، جس کو ہم عام اصطلاح میں تہجد کی نماز کہتے ہیں. سورہ مزمل میں اس کا خاص حکم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بیان ہوا، اور اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ اس وقت اس کی کتنی مقدار مطلوب ہے، یعنی یہ بتایا گیا کہ آدھی رات یا آدھی رات سے کچھ زیادہ یا کم یہ ہونا چاہیے. اور بعد میں تخفیف کی آیت نازل ہوئی تو اس نے اس میں کمی کر دی، لیکن ابتدا میں اس کی نوعیت بالکل یہی تھی. ابتدا میں یہ نوعیت کیوں تھی، بعد میں کیوں کمی کی گئی، یہ سورہ مزمل کی تفسیر کا موقع ہے، اور یہاں بھی ایک روایت آ جائے گی، اس میں میں اس کی کچھ وضاحت کر دوں گا. بہرحال یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک زائد نماز تھی. قرآن سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مکے ہی میں جب صحابہ کرام نے یہ دیکھا کہ حضور یہ نماز پڑھتے ہیں، تو اگرچہ یہ ان پر لازم نہیں تھی، لیکن انہوں نے اپنے شوق سے حضور کے ساتھ یہ نماز پڑھنی شروع کر دی. سب نے نہیں، یعنی ان میں سے چند نے، یا ایک اچھی تعداد نے. قرآن مجید نے یہ بھی بیان کر دیا ہے کہ ایک اچھی تعداد نے، تائے تو تم میرے لذی نماز، یعنی سب تو نہیں لیکن ایک مختصر گروہ اچھی تعداد میں یہ نماز حضور کے ساتھ پڑھتا رہا. صحابہ کرام کے اس نماز کو پڑھنے کے شوق کی روایتیں اس زمانے میں بھی موجود ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے آئے تب بھی موجود ہیں. یہ بھی آگے روایتوں سے واضح ہو جائے گا کہ اس میں خاص طور پر جلیل القدر صحابہ ایسا ہی اہتمام کرتے تھے اس کا جیسا اہتمام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. لیکن جس طرح میں نے عرض کیا کہ یہ کوئی لازمی چیز نہیں تھی، اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اس کی عبادت کے شوق میں، جیسا کہ ایک مسلمان میں ہونا چاہیے، صحابہ کرام میں سے بعض نے اس کا انتظام کیا. اس انتظام میں خود انہوں نے کیا طریقے اختیار کیے، یہ بھی آگے روایتوں میں میرے پاس آ جائے. اب اس کے بعد جو مسئلہ پیدا ہوا وہ رمضان کا مسئلہ ہے، یعنی خاص رمضان میں کیا ہوا، اور پھر اس کے بعد وہ کیا پس منظر ہے کہ جس میں ہمارے ہاں تراوی کی یہ روایت قائم ہو گئی. اس کو آپ ان روایتوں سے سمجھ لیں گے. یعنی میں نے اپنی اصولی رائے عرض کر دی کہ میرے نزدیک تراوی کوئی الگ نماز نہیں ہے، یہ وہی تہجد کی نماز ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ واضح ہو جائے گا روایتوں سے، کہ عشاء کے بعد پڑھنے کی اجازت دی بعض لوگوں کو. خود حضور کا اپنا یہ عمل کبھی نہیں رہا، اور جلیل القدر صحابہ کرام کا بھی عمل کبھی نہیں رہا. یہ بات بھی روایتوں سے بالکل واضح ہو جائے گی. تو ان روایتوں کو سنیے اور اس کے ساتھ دیکھیے کہ اس سے کیا چیز سامنے آتی ہے. اس میں چونکہ امام نسائی کی ایک روایت بہت تفصیل کے ساتھ بیان ہوئی ہے، اس لیے میں نے مشکات کو چھوڑ کر اس کو لے لیا، اور مشکات میں نہیں ہے روایت، اس سے کچھ تھوڑی سی اس کی پس منظر کی نوعیت زیادہ واضح ہو جائے گی. یہ تمام روایتیں جو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ محدثین کی اصطلاح میں صحیح روایت ہے. عن عبد اللہ ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا فی بیوتکم ولا تتخذوها قبورا. امام نسائی نے اطلاع اس روایت سے کی، اور یہ عبداللہ بن عمر کی روایت ہے. یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اپنے گھروں میں بھی نماز پڑھا کرو، ان کو قبریں نہ بنا لو. یہ نوافل کے بارے میں ایک عمومی ہدایت ہے، یعنی ہمارے ہاں عام طور پر یہ چیز اب رائج نہیں رہی. لوگ جب مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں تو وہ نماز سے متعلق نوافل بھی وہیں پڑھتے ہیں، یعنی صرف فرض نماز نہیں پڑھتے، بلکہ جو دو رکعتیں پہلے یا چار رکعتیں پہلے ہیں ان وہیں پڑھتے ہیں، بعد والی وہیں پڑھتے ہیں. حضور نے اس کو پسند نہیں کیا سوائے اس کے کہ کوئی ضرورت ہو. آپ کا زیادہ عمل بھی یہی ہے، اور اسی کی آپ نے تلقین بھی فرمائی کہ نفل نماز گھروں میں پڑھی جائے، اور گھر میں بھی کوئی ایک جگہ ہونی چاہیے کہ جس میں اللہ کی یاد کا اہتمام کیا جاتا رہے. صلوا فی بیوتکم ولا تتخذوها قبورا، اور اس میں جو الفاظ استعمال کیے بہت عمدہ ہیں، مطلب یہ ہے کہ اگر کسی گھر میں خدا کا ذکر نہیں ہوتا، خدا کی یاد نہیں ہوتی، نماز کا اہتمام نہیں ہوتا، تو گویا وہ گھر نہیں ہے، ایک اندھی قبر ہے. یعنی گھر کی زندگی، گھر کی روح یہ نماز سے، اللہ کی یاد سے. یہ بات قرآن مجید سے ہی معلوم ہوتی ہے کہ دل کی آبادی بھی اللہ کی یاد سے ہے، گھروں کی آبادی بھی اللہ کی یاد سے ہے، اور اس زمین کی آبادی بھی اللہ کی یاد سے ہے، بشرطے کہ آدمی
مادیات سے اوپر اٹھ کر حقیقتوں پر نگاہ کر سکے. تو یہی چیز ہے جس کو یہاں پہلے تمہید کے طور پر واضح کیا. زید ابن ثابت کرن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتخذ حجرتا فی المسجد من حصیر فصلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیہ لیالی حتی اجتمع علیہ الناس ثم فقدوا صوته ليلة فظنوا انه نائم فجعل بعضهم يتنخم ليخرج اليه فقال ما زال بكم الذي رايت من سنكم حتى خشيت ان يكتب عليكم ولو كتب عليكم ما قمتم به فصلوا ايها الناس في بيوتكم فان افضل صلاه المرء في بيته الا الصلاه المكتوبه. زید بن ثابت کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ٹاٹ کا حجرا سا مسجد میں بنا لیا تھا. یعنی ایک تو حضور کا گھر تھا اور یہ بالکل مسجد کے ساتھ ہی تھا, یعنی دروازہ سیدہ عائشہ کے حجرے کا مسجد میں کھلتا تھا. اس کے ساتھ ہی مسجد میں ایک ٹاٹ کا حجرا سا حضور نے بنا لیا اور اس میں کچھ دنوں تک آپ نے نماز پڑھی. اب یہ اس کی تفصیل نہیں بتاتے کہ یہ حجرا کس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا, یہ رمضان تھا یا غیر رمضان تھا. بظاہر کرینہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ رمضان میں ہوگا, اور چونکہ اعتکاف رمضان میں حضور کرتے تھے تو یہ اسی موقع پر ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ورنہ مسجد میں الگ سے کوئی ٹاٹ کا پردہ تان کے حجرہ بنانے کی وجہ سمجھ میں نہیں آتی. اعتکاف کے بارے میں یہ روایت پہلے سے موجود ہے, اس میں امہات المومنین کے لیے بھی اسی طرح کوئی ٹاٹ کا پردہ سا تان دیتے تھے اور وہ بھی مسجد میں اعتکاف کرتی تھی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی. تو صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ اسی زمانے کی بات ہے. یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں نماز پڑھتے تھے, یعنی یہی رات کی نماز, تہجد کی نماز, اور آپ نے چند راتیں جب پہلی مرتبہ اس میں نماز پڑھی. یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ جب پہلا اعتکاف کیا, اور ظاہر ہے مدینہ میں یاد کیا, یعنی مکے میں تو وہ تو کتنے ہوئے ہوں گے, تو اس کی کوئی تفصیلات ہمارے علم میں نہیں ہے, اور وہ اگر ہوئے بھی ہوں گے تو حرم میں ہوئے ہوں گے. تو مسجد نبوی میں جس کا یہاں ذکر ہے, یہ معلوم ہوتا ہے کہ طالباً پہلی مرتبہ کا معاملہ ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کچھ رات تک نماز پڑھی. لوگوں کو خیال ہوا کہ حضور تو اپنے حجرے سے باہر آ کے نماز پڑھ رہے ہیں اور اس ٹاٹ کے خیمے میں نماز پڑھ رہے ہیں, تو لوگ بھی جمع ہونے لگ گئے حضور کے ساتھ. ایک دن لوگوں نے یہ دیکھا کہ حضور کی آواز حجرے سے باہر نہیں آ رہی, یعنی اس نماز میں کیونکہ قرآن ذرا بلند آواز سے کی جاتی ہے, نہ زیادہ پست نہ بلند, درمیان کی آواز ہوتی ہے. تو مسجد میں ٹاٹ کا پردہ ہے تو پھر حضور کی آواز آتی تھی, تو لوگ اس آواز ہی پر جیسے حضور اللہ اکبر کہتے, یعنی یہ نہیں ہے کہ باقاعدہ کوئی امام کے مسلح پر آپ کھڑے ہوئے, اس حجرے میں نماز پڑھتے اندر ہی اور لوگ اس کے ساتھ نماز پڑھنے لگ گئے. تو ایک دن حضور کی آواز نہیں آئی حجرے سے باہر. لوگوں نے خیال کیا کہ آپ سوئے ہوئے, یعنی آج آنکھ نہیں کھلی آپ کی. تو ان میں سے بعض لوگوں نے کچھ گلا صاف کرتے جیسے کھنکارتے ہیں اس طرح کرنا شروع کر دیا, مطلب شوق سے آئے تھے نماز پڑھنے کے لیے, تو خیال کیا کہ اس سے حضور کی آنکھ کھل جائے گی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے میں ناواقف نہیں ہوں, لیکن مجھے یہ اندیشہ ہوا تمہارے آنے سے کہ یہ نماز کہیں تم پر فرض نہ کر دی جائے. اچھا, قدیم جو شرائع ہیں ان کا مطالعہ کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے, خاص طور پر بنی اسرائیل کی شریعت کا مطالعہ کرنے سے, کہ ایسا ہوا ہے بعض اوقات کہ لوگوں نے کسی چیز کے معاملے میں اصرار کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو حکم بنا دیا. یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ ان کی مرضی پر معاملات چھوڑ دیے جائیں اور جتنی انہوں نے حدود معین کر دی اس میں رہے لوگ. یہ بات قرآن مجید سے بھی معلوم ہوتی ہے. قرآن میں یہ کہا گیا ہے کہ دین کے معاملے میں جو اجمالاً رائے دے دی گئی ہے اس کو اختیار کرو, اور اگر اس میں کوئی اجتہاد کرنا پڑے, ظاہر ہے کہ سارے اطلاقات اور ساری اپلیکیشن تو واضح کی جاتی, تو اس میں اجتہاد کر لو, یعنی وہ تمہاری آپ کی رائے رہے گی, دوسرا اس سے اختلاف کر سکے گا. لیکن اگر بار بار ہم سے سوال پوچھو گے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, تو پھر ہم بیان کر دیں گے, اور جب بیان کر دیں گے تو تحدید اور تعین ہو جائے گی, یعنی پھر تو معاملہ متعین ہو جائے گا, یہ چیز سے تم پر گراں گزرے گی. تو اس وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پس منظر میں یہ بات فرمائی کہ اس کا بڑا اندیشہ ہے کہ اگر ایسا کیا گیا تو اللہ تعالیٰ تمہارے اس ذوق و شوق کو دیکھ کر اس کو لازم نہ کر دیں گے. یا اللہ تعالیٰ کے حضور میں یہ بات پیش کرنا ہوگی کہ آپ نے جتنی ذمہ داری ڈالی ہے ہم اس سے زیادہ اٹھانے کے لیے تیار ہیں. تو اس کو آپ نے فرمایا کہ میں نے تمہارے معاملے میں پسند نہیں کیا.
اور اس کے بعد مزید تبصرہ یہ فرمایا کہ ولو کتب علیکم ما کنتم بری، یعنی مجھے یہ بھی اندیشہ ہے کہ پھر اگر یہ لازم کر دی گئی تو پانچ کے بارے میں بھی اندیشہ ہے، یہ تو بڑی مشکل نماز ہے، تم رات کے وقت اٹھو گے، اٹھ کر پڑھو گے تو تم اس کا حق ادا نہیں کر سکو گے. فصلوا ایہا الناس فی بیوتکم، فرمایا کہ میں تم کو نوافل پڑھنے سے روک نہیں رہا، اپنے گھروں میں جاؤ اور جا کر پڑھو، یعنی یہاں جمانا ہو. فإن أفضل صلاة المرء في بيته إلا الصلاة المكتوبة، اس لیے کہ فرض نماز کے سوا باقی جو کچھ بھی نماز نفل نماز ہے وہ آدمی کے لیے زیادہ فضیلت کا باعث بنتی ہے اگر اس کو گھر میں پڑھ لیا ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا. یعنی چند اصولی باتیں اس میں بھی آپ نے واضح فرما دی. ایک یہ کہ اس طرح کے موقعوں کے اوپر دین میں جتنی ہدایت دی گئی ہے اس پر کھڑے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے پیغمبر موجود ہو یا قرآن نازل ہو رہا ہو، جیسے کہ قرآن نے کہا ہے کہ اب قرآن نازل ہو رہا ہے تو اس کے دوران میں اگر سوال پوچھو گے اور زیادہ جزیات میں جاؤ گے تو پھر وہ چیز واضح کر دی جائے گی، اور واضح کر دی جائے گی تو اس کی خلاف ورزی پھر تمہارے لیے مسئلہ بن جائے گی، یعنی سخت ہو جائے گا معاملہ. بنی اسرائیل کی شریعت میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں جس کے بارے میں قرآن نے بتایا ہے اور وہ تورات سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ اسی طریقے سے ان پر لازم ہوگی، نہ حالے کہ اولاً وہ شریعت کا حصہ نہیں تھی. تو ایک یہ بات واضح کی. دوسری یہ بات واضح کی کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی ذمہ داری ڈالی ہے بس اتنی ہی ٹھیک ہے، اس سے زیادہ بڑھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ اگر آگے بڑھ جاؤ گے تو پھر اس کا حق نہیں ادا کر سکو گے. یہ بات جو ہمیں بنانے والا پروردگار ہے وہی جانتا ہے کہ کتنے کا انسان متحمل ہو سکتا ہے، اور اسی تحمل کے اندر وہ اپنی شریعت دیتا ہے. اسی اصول کو قرآن نے بیان کیا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی شریعت کی ذمہ داری اتنی ڈالتا ہے جتنی اس کے بندے اٹھا سکتے ہیں. اس میں معاملے کو اللہ تعالیٰ کے حدود یا پیغمبر کے حدود سے بڑھانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کم کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے، بڑھانے کی کوشش بھی کرنی نہیں چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ افراط بھی ایک مسئلہ بن جاتی ہے اور تفریق بھی ایک مسئلہ بن جاتی ہے. اور پھر آخری بات یہ واضح فرما دی کہ نوافل کے معاملے میں یہ اصول سمجھ لینا چاہیے کہ جس طرح فرض نماز مسجد میں پڑھی جائے تو یہ زیادہ باعث فضیلت ہے، اسی طرح اگر نفل نماز گھر میں پڑھی جائے تو یہ زیادہ باعث فضیلت ہے. تو نفل نماز کو گھر میں پڑھنے ہی کا اہتمام کرنا چاہیے. عن كعب بن أجرة قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة المغرب في مسجد بني عبد الأشهر، فلما صلى قام الناس يتنفرون فقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بهذه الصلاة في البيوت. یہ اس آخری ٹکڑے کی مزید وضاحت امام نسائی نے ایک روایت لا کر دی. یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی عبد الأشهر کی مسجد میں ایک بار مغرب کی نماز پڑھی. مغرب کی نماز جو عام پانچ نمازوں میں ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قبیلہ یا دار کہیے اس کی مسجد میں پڑھی، ذرا دور مسجد نبوی سے. حضور نے نماز پڑھی، فلب مسلح کعبہ ناسم یا طلب فلون، تو نماز سے فارغ ہو کر لوگ نفل جو دور پڑھے جاتے ہیں بعد میں وہ پڑھنے لگ گئے، یعنی فرض نماز ہو گئی تو اس کے بعد جو دو رکعت مغرب کی نفل پڑھی جاتی ہے وہ پڑھنے لگ جاتے. حضور نے فرمایا علیکم بحاظ سلاد کے لیے کہ یہ نماز تم کو گھروں میں جا کے پڑھنی چاہیے. یعنی اس طرح گویا آپ نے عملاً بھی اس بات کو معلوم کر لیا کہ نفل نمازوں کے معاملے میں صحیح طریقہ کیا ہے. اب وہ روایت جس کا میں نے ذکر کیا تھا وہ انہوں نے بیان کی ہے، یہ ایک لمبی روایت ہے لیکن بہت سی چیزوں کو واضح کرتی ہے. عن سعد ابن ہشام انہ لقی ابن عباس فسأله عن البدر فقال الا انبئک بعالم اہل الارض بوتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سعد بن ہشام کہتے ہیں کہ یہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے ملے اور ان سے وتر نماز کے بارے میں، جس کا عربی تلفظ وتر ہے، سوال کیا کہ یہ کیا ہے. یعنی یہ وتر نماز کا مطلب وہ نماز جو تاک کی جاتی ہے. صحابہ کرام کے زمانے میں جیسے یعنی واضح ہوگا تہجد کی نماز کے لیے یہ اصطلاح تھی، یہ آگے اس حدیث سے واضح ہو جائے گا. یعنی جس طرح ہمارے ہاں ایک الگ نماز اور وتر کی پڑھی جاتی ہے، یہ صحابہ کرام کے زمانے میں یا حضور کے زمانے میں تصور نہیں تھا. ان کے ہاں تو تہجد کی نماز میں جو وتر پڑھی جاتی ہے اسی کے بارے میں سوال کر رہے ہیں اور یہ جواب سے واضح ہو جائے گا. تو انہوں نے اس کے جواب میں کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وتر نماز ہے، ظاہر ہے کہ وہ حضور گھر میں پڑھتے تھے،
فجر کی نماز تھی، اس زمین کے اوپر جو سب سے زیادہ اس نماز سے واقف ہے میں تمہیں ان کی طرف رہنمائی کر دیتا ہوں۔ یعنی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ انہوں نے کہا کہ اس زمین پر ایک شخصیت ایسی ہے کہ جس سے بڑھ کر کوئی نہیں جانتا کہ حضور کی یہ وتر نماز یا تہجد کی نماز یا قیام اللیل کیسا ہوتا تھا، تو میں تمہیں وہاں کی رہنمائی کر دیتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ بہت اچھی بات ہے، یعنی اگر آپ سے بھی کوئی زیادہ، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بڑے عالم ہیں صحابہ کرام میں سے، آپ سے بھی بڑھ کر اگر کوئی جاننے والا ہے تو میں اسی سے پوچھنا پسند کروں گا۔ تو انہوں نے کہا کالا عائشہ، یعنی وہ سیدہ عائشہ ہے، یعنی تم ان کی خدمت میں حاضر ہو جاؤ، یہ تیرا فصل ہے، ان کے پاس جاؤ اور جا کر پوچھ لو۔ سمر جی لیا فاخبر نہیں کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ تم جب ان سے پوچھ لو تو واپس آ کے مجھے بھی ذرا بتا دینا۔ انہوں نے کیا جواب دیا، یعنی میری بھی علم معلومات میں اضافہ ہوگا۔ فاتح تو اللہ حکیم ابن افلاح، یہ کہتے ہیں کہ میں وہاں سے حکیم ابن افلاح کے پاس آیا، فستا لختے ہوئے لیا، اور میں نے یہ چاہا کہ وہ بھی میرے پاس چلے، ساتھ چلے، یعنی ہم دونوں مل کے چلے اور پوچھے۔ تو کالا بانا بے کارے بھی ہے نہ تو ان تکون فی ہاتھ نشیت نشیا فابت فی ہے اللہ مزیا۔ یہ اس آگے جو جملہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ واقعہ جمل کے بعد کا معاملہ ہے، اور واقعہ جمل میں کیونکہ سیدہ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں نکلنا پڑا تھا، تو اس وجہ سے تھوڑی بہت فریقین میں تلخی تھی، اور یہ بڑی فطری بات ہے جب جنگ کا موقع آ جائے اور اس طرح کی صورت ہو تو اس میں تلخی ہو ہی جاتی ہے۔ تو انہوں نے حکیم ابن افلاح نے کہا کہ میں تو ان کے یہاں نہیں جاتا اب، اس لیے کہ میں نے ان کی خدمت میں بہت عرض کیا تھا کہ یہ دونوں گروہ لڑ رہے ہیں، ان میں آپ کچھ نہ فرمائیں۔ یعنی ظاہر ہے کہ ان کی بڑی غیر معمولی شخصیت تھی، اور کسی جانب ان کے وزن سے کچھ نتائج نکلتے تھے، تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کی خدمت میں عرض کیا تھا لیکن انہوں نے میری بات نہیں مانی اور وہ اس کے لیے نکل کھڑی ہوئی۔ تو یہ بات میرے لیے کچھ تکبر کا باعث ہے، میں ان کی خدمت میں حاضر نہیں ہوتا۔ یہ کہتے ہیں کہ میں نے خیر ان کو بہت زور لگایا اور بہت اصرار کیا، تم چل پڑے میرے ساتھ، اور پھر حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ تو انہوں نے حکیم کو دیکھا، پوچھا کہ یہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ ساتھ میں ہشام ہے۔ انہوں نے کہا کون ہشام؟ تو انہوں نے کہا کہ عامر کے بیٹے۔ تو انہوں نے بہت ان کے بارے میں محبت کے کلمات کہے اور یہ فرمایا کہ نعم المروکان عامر، عامر بہت اچھے آدمی تھے۔ اب انہوں نے اپنی ازداش پیش کی، کالا یا ام المومنین امبین خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ام المومنین ہم کو یہ بتائیے کہ حضور کی سیرت کیسی تھی، یعنی آپ کے اخلاق کی کیا صورت حال تھی۔ اور دیکھیے کیا جواب دیا سیدہ عائشہ نے، اور یہ واقعہ ہے کہ وہ ان کی جو غیر معمولی شخصیت ہے اسی سے جواب متوقع تھا، کوئی اور ہوتا تو ایک لمبی چوڑی داستان کہتا ہوں، معلوم نہیں کیا بیان کرتا۔ اور فرمایا ایسا تک رہا قرآن، قرآن نہیں پڑھتے؟ تو انہوں نے کہا کل تو بلا، جی تو میں قرآن تو پڑھتا ہوں۔ کالت فلم خون کا نبی اللہ ہر قرآن، حضور کی صرف قرآن تھی، یعنی قرآن کو پڑھ لو، جو کچھ قرآن بتاتا ہے، جن اقدار کو بیان کرتا ہے، بس حضور اس کا بہترین نمونہ، جو کتاب آپ لائے وہی آپ کی سیرت تھی۔ تو کہتے ہیں کہ میں اٹھنے کو تھا تو مجھے خیال آیا کہ آئے تو اصل میں کچھ اور پوچھنے تھے، تو پھر میں نے حضور کے قیام کے بارے میں پوچھا۔ تو میں نے کہا کہ یا ام المومنین امبین ان قیام نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں قیام اللیل کے بارے، یہ دیکھیے عربوں کا طریقہ ہے، یعنی سوال نقل کرتے وقت اتنا ہی مال پیدا کر دیتے ہیں، یعنی وہاں بہتر کا لفظ استعمال کر دیا، یہاں صرف قیام کا لفظ استعمال کر دیا، جواب سے یہ معلوم ہوتا ہے یہ قرآن میں بھی ہے یہ اسلوب۔ تو اس وجہ سے یہ عربی زبان جو قرآن کی عربی ہے اس کا عام اسلوب ہے کہ جب آپ رپورٹ کر رہے ہو سوال کو تو کبھی سوال سے سوال نہ سمجھیے کیا ہے، اس میں بہت اشارہ ہوگا، بڑا اجمال ہوگا، اس کے بعد جواب سے معلوم ہوتا ہے کہ سوال کیا تھا، یعنی رپورٹ کرنے والا آدمی جو ہے وہ ہمیشہ اسی طرح اس کو رپورٹ کرتا ہے۔ تو انہوں نے پھر توجہ دلائی، اور یہ کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ عام طور پر بہت خوبی کے ساتھ توجہ دلاتی ہے قرآن مجید کی طرف۔ تو انہوں نے کہا ایسا تکرا حاضر سورہ یا ایھا المزمل، یعنی قیام کے بارے میں پوچھنے ہیں کہ بجائے تم نے کیا سورہ مزمل کا مطالعہ نہیں کیا؟ انہوں نے کہا ہاں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح کا قیام اللیل فی اول ھذہ السورۃ، اس سورت کی ابتدا میں قیام اللیل فرض کیا تھا۔ قام نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ حولا حتى انتفخت اقدامهم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ ایک سال تک
اسی ہدایت کے مطابق قیام کرتے رہے. یہ مکے میں رہا ہے کہیں, وہ تو ہے نا کہ آدھی رات یا اس سے کچھ زیادہ یا کم, آدھی رات معمولی نہیں ہوتی کہ آپ نماز پڑھتے رہے کھڑے ہوئے, تو ان کے پاؤں میں ورم آنا شروع ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے, اور اللہ تعالیٰ نے اس معاملے کو روکے رکھا, خاتمہ اس میں عشرہ شہر یعنی 12 مہینے مکمل گزر گئے, سال بھر یہ معاملہ اسی طریقے سے رہا, یہاں تک کہ پھر ثم انزل اللہ عز و جل تخفیف کی آخری حاضر سورہ, پھر اس سورت کے آخر میں جو آیتیں ہیں وہ نازل ہوئی اور ان میں اس میں کمی کر دی گئی. فسارا قیام اللیل تطوع, اس کے بعد قیام اللیل ایک تطوع کی عبادت ہو گئی یعنی نفل عبادت ہو گئی. بعد ان کان فریضتن فحرمت ونقوم, یعنی پہلے یہ فرض تھی پھر اس کے بعد ہی ہو گئی. یہ بات کسی طرح کی سمجھ نہیں آتی, صاف معلوم ہوتا ہے کہ اس میں راوی کو ان کی بات سمجھنے میں غلطی لگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ خود قرآن مجید کی سورہ مزمل سے واضح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو یہ بالکل فرض تھی نماز, یہ سورہ بنی اسرائیل سے بھی معلوم ہوتا ہے, لیکن صحابہ کرام پر بھی یہ فرض کر دی گئی تھی. یہ خود قرآن مجید کی اپنی تصریح کے خلاف ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فرض کر دی گئی تھی تو پھر تو اس کا کوئی سوال نہیں ہے نا, کوئی صحابی نہ پڑھتا ہو. لیکن قرآن مجید تو یہ کہتا ہے کہ حضور پڑھتے تھے, وہ طائفۃ من الذین معک, اور آپ کے ساتھیوں میں سے کچھ لوگ پڑھتے تھے. تو اس وجہ سے یہ بات کہ سارے صحابہ کرام پر یہ فرض کر دی گئی تھی, یہ قرآن مجید سے معلوم نہیں ہوتی بات. جو تخفیف اس میں آئی ہے وہ تخفیف بھی فرض کے معاملے میں نہیں آئی, یعنی سورہ کو آخر سے پڑھیے تو اس سے یہ نہیں معلوم ہوتا کہ اس میں پہلے فرض تھی اب نفل کر دی گئی ہے. تخفیف تو اس کے وقت میں آئی ہے, یعنی یہ بتایا گیا ہے کہ پہلے تو آدھی رات یا اس سے زیادہ یا کم, اب آپ جتنی بھی قرآن مجید پڑھ سکیں اس کے لحاظ سے پڑھ لیں. تو یہ بات سمجھ نہیں آتی اس میں. خیر بہرحال, بنا لی وطن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں کہ میں اٹھنے لگا تو پھر مجھے خیال ہوا کہ وہ اصل بات پھر رہ گئی. یعنی مجھے تو پوچھنا تھا کہ حضور کا قیام اللیل کی کیا صورت ہوتی تھی. فقل تو ام المؤمنین ام بین ان وطن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں نے کہا کہ ام المؤمنین آپ ہم کو بتائیے کہ حضور کی رات کی وطن نماز کیسی ہوتی تھی. تو انہوں نے اب تفصیل بیان کی, انہوں نے کہا کہ کن نعد له سواکہ و طہورہ و یبعث اللہ عز و جل لما شاء یبعث من اللیل, کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی بھی رکھ دیتے تھے اور آپ کی مسواک بھی رکھ دیتے تھے, پھر جب اللہ چاہتا آپ کو اٹھاتا, یعنی رات کے وقت آپ اٹھتے, پھر یہ تصدق اٹھ کے آپ اپنے دانت صاف کرتے ہیں اور یہ توجہ اس کے بعد وضو کرتے ہیں, میوسلی سمانی رکعت, اور پھر 8 رکعتیں پڑھتے ہیں, لا یجلسو فیہن الا عند الثامنہ. یعنی اب یہ دیکھیے, یہ جو اس روایت میں صورت بیان ہوئی ہے وہ ہمارے عام طور پر رائے بھی نہیں ہے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے پڑھتے کہ مسلسل اٹھتے اور پڑھتے چلے جاتے. عام طور پر تو یہ ہوتا نا کہ آپ 2 رکعتیں پڑھ کے تشہد پہ بیٹھتے ہیں, یعنی اگر 4 رکعتیں پڑھتی ہیں تو 2 پڑھ کے تشہد پہ بیٹھتے ہیں, پھر اٹھ جاتے ہیں, پھر 2 رکعتیں پڑھ کے بیٹھتے ہیں اور پھر سلام پھیرتے ہیں. نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 رکعتیں بغیر تشہد میں بیٹھے پڑھتے چلے جاتے. لا یجلسو فیہن الا عند الثامنہ, 8ویں میں بیٹھتے. یعنی 7 تو پڑی گئے اسی طریقے سے, سجدے میں گئے پھر اٹھ گئے, سجدے میں گئے پھر اٹھ گئے, 7 رکعتیں اسی طریقے سے حضور پڑھتے, 8ویں بیٹھتے. یجلسو فیذکر اللہ عز و جل و یدعو, اس میں ظاہر ہے جو اذکار ہے تشہد کے وہ کرتے, دعا کرتے, پھر اس کے بعد ثم یسلم تسلیماً یسمعنا, اور پھر کچھ تھوڑی سی بلند آواز سے سلام پھیرتے نماز کی. یعنی جو عام قرآت تھی حضور کی وہ تو درمیانی ہوتی, سلام میں آواز بہت بلند کر دیتے. اس کی وجہ دوسری جگہ بیان ہوئی ہے, یعنی حضور کے کہنا یہ ہوتا تھا کہ میں نے تو جتنا جاگ لیا جاگ لیا, گھر والے اٹھ جائے, یعنی ایک اچھا اسلوب اٹھانے کا. یہ آگے کچھ اٹھانے کے مسئلے بیان ہوں گے اور اس میں بہت دلچسپ بات روایت ہے, تو حضور ذرا کرتے تھے آگے ہم سن لیں. پھر اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد, یعنی 8 رکعتوں میں کسی میں نہیں بیٹھے, 8ویں میں بیٹھے اور بیٹھ کے سلام پھیر دیے. پھر اس کے بعد حضور 2 رکعتیں پڑھتے, ثم یصلی رکعتین وهو جالس, اور بیٹھے ہوئے ہوتے یعنی کھڑے ہو کے نہیں پڑھتے. بعد اما یصلی سلام پھیر دینے کے بعد, ثم یصلی رکعتین, پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1 رکعت پڑھتے, فتلک 11 رکعت, تو یہ 11 رکعتیں ہو جاتی. یعنی 8 بیٹھے ہی نہیں اور آخری رکعت میں بیٹھ کے سلام پھیر دیا. پھر اس کے بعد 2 رکعتیں پڑھی جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں اور سلام پھیر دیا. پھر اس کے بعد 1 پڑھی اور پھر سلام پھیر دیا.
یہ فرماتی ہیں کہ یا بنیا فلما صلی اللہ علیہ وسلم آخذ اللہم، یعنی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ عمر کے ہو گئے اور تھوڑی سی جسم میں فربہیدی آ گئی تھی، جسم تھوڑا بھاری ہو گیا تھا، تو اس وقت پھر آپ نے اوتر بے سبن وسلم رکھتا ہے، پھر اس کے بعد سات پڑھتے اور اس کے بعد دو رکعتیں پڑھتے، اور یہ دو رکعتیں جب پڑھتے وہ ہمیں جالس بعد مسلم، جبکہ آپ سلام کر دیتے فتن کا تیس رکعت، یہ نو ہو جاتی. یا بنیا و کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا صلی صلاتنا حبا یدوم علیہا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نماز پڑھتے تو آپ کو یہ پسند ہوتا کہ آپ اس نماز کو ہمیشہ پڑھتے رہے. وہ کانا شغل ون قیام اللیل نوم اور مرض اور وجن صلی من النہار اسمت اشر رکا، ایسا بھی ہو جاتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل نہ کر سکتے، یعنی انسان ہے آدمی آنکھ نہیں کھلی، کسی وقت کوئی تکلیف تھی، مرض کی حالت تھی، نہیں پڑھ سکے، کوئی درد کوئی اس طرح کی چیز تھی، سر میں بعض اوقات آپ کو سر گرانے کی تکلیف ہو جاتی تھی، نہیں پڑھ سکے، پھر اس کے بعد کیونکہ آپ پر یہ نماز لازم تھی تو صلی اللہ علیہ نہارے اس میں تشرا رکھا، پھر آپ بارہ رکھتے دن کے وقت اس کی قضاء کے طور پر پڑھتے تھے. والا عالم ماننا نبی اللہ وسلم کر القرآن کلہ فی لیلہ، اور فرماتی ہیں کہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ حضور نے قرآن مجید پورا ایک رات میں ختم کر ڈالا ہو. یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت بھی کچھ لوگ اس جانب رہ، جیسے ہمارے شبینہ ہوتا ہے، ایسا نہیں کیا آپ نے سب. والا کعبہ لہلۃ کاملۃ حتی الصبح، اور نہ کبھی کہتی ہے میں نے ایسے دیکھا کہ آپ پوری رات جاگتے رہے یہاں تک اس وقت. والا ساما شہرن کاملن غیر رمضان، اور نہ کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے مسلسل روزے رکھے ایک ماہ کے سوائے اس کے رمضان میں. تو یہ روایت جو ہے اس میں یہ جو باتیں بیان ہوئی ہیں اس سے بڑا یہ لگتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تہجد پڑھنے یا قیام اللیل کا طریقہ یہی تھا، ایسا نہیں ہے. یہ بھی روایتوں کی ایک مشکل ہے، اور وہ یہ ہے کہ بعض اوقات جو راوی لوگ ہیں یہ بات اس طرح بیان کر دیتے ہیں کہ جو ہے یہ معمول تھا، حالانکہ وہ ایک یا دو یا تین مرتبہ کا واقعہ ہوگا، یہ بعض کی روایتوں سے واضح ہو جائے گا. یعنی اسی ایک طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد نہیں پڑھی، یہ طریقہ بھی روایتوں میں موجود ہے. تو یہ چونکہ ایک مفصل روایت تھی نسائی کی، یہ ہے نہیں اس میں، اس لیے میں نے اس کو وہاں سے بیان کر دیا. اب اس کے بعد ہم ان روایتوں کو لیں گے جو رمضان کے قیام سے متعلق ہے خاص طور پر، یعنی اس میں تو تہجد کا ایک عمومی بیان آ گیا ہے، اور ان کا اگلی دفعہ تفصیل کے ساتھ اب مشکات کی ترتیب سے مطالعہ کریں گے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. السلام. اس مطالعے کا مقصود یہ تھا کہ تراویح یا رمضان کی راتوں میں قیام کے بارے میں جو اختلافات لوگوں میں پائے جاتے ہیں ان کی صحیح حقیقت واضح ہو جائے. میں نے پچھلے درس کی ابتدا میں بھی عرض کیا تھا کہ وتر، تراویح، تہجد، قیام اللیل یہ سب ایک ہی نماز کے نام ہیں، یہ الگ الگ نمازیں نہیں ہیں، ایک ہی نماز ہے. اس کا صحیح وقت رات کو سو کر اٹھنا ہی ہے. قرآن مجید میں بھی اس کا یہی وقت بیان ہوا ہے، حدیثوں میں بھی آپ دیکھیں گے کہ اس کا صحیح وقت یہی بیان ہوا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے البتہ ان لوگوں کو جو صبح اٹھنے میں دقت محسوس کریں پہلے وقت میں اس کے پڑھنے کی اجازت دی ہے. اس کی کوئی رکعتیں مقرر نہیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 5, 7, 9, 11 پڑھتے رہے ہیں. یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو زیادہ قرآن یاد نہیں تھا انہوں نے رکعتیں بڑھانے کی اجازت چاہی تو وہ بھی حضور نے دے دی. چنانچہ مدینہ کی روایت ہمارے علم میں ہے، اور امام مالک جیسے سکا آدمی نے روایت کی ہے کہ وہاں لوگ 49 کے قریب رکعتیں پڑھتے رہے ہیں. تو اس نماز کو سمجھنے کے لیے اس سارے ذخیرے کا مطالعہ کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملہ مبنی بر سنت نہیں ہے، اخبار احاد پر مبنی ہے، یعنی اس میں حدیث ہی اصل ماخذ ہے. کیونکہ اس نماز کی نوعیت ایسی نہیں کہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے لیے جاری فرمایا ہو، ایسا نہیں ہے. آپ نے پڑھی اور آپ کی محبت، آپ کے ساتھ تعلق اور اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کے شوق میں مسلمان ساتھ شریک ہونے لگتے، اور اس کی حضور نے لوگوں کو ترغیب بھی دی کہ یہ ایک بڑی اعلیٰ نماز ہے، اور اگر لوگ پڑھنا چاہیں تو ان کے لیے اس میں بہت خیر و برکت ہے. اس وجہ سے اس میں
حدیث ہی کی بنیاد پر دیکھا جائے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. اس کے پڑھنے کے طریقے بھی مختلف روایت ہوئے ہیں. ایک روایت میں اس سے پہلے آپ کو سنا چکا ہوں اور اب اس کے بعد ہم کچھ باقی روایتیں اسی باب میں مطالعہ کرتے ہیں. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرکبوا فی قیام رمضان من غیر ایامرہم فیہ بعظیمہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں قیام کی ترغیب تو دیا کرتے تھے لیکن لوگوں پر اسے لازم نہیں ٹھہراتے تھے. یعنی یہ ایک نفل عبادت ہے جس کی حضور ترغیب دیا کرتے تھے. کہتے تھے لوگوں کو کہ رمضان کا مہینہ اس نماز کے لیے خاص اہتمام کا مہینہ ہے. یعنی عام حالات میں بھی آدمی کو اگر اللہ توفیق دے اور وہ تہجد کی نماز پڑھے تو بڑی خیر و برکت کی چیز ہے, لیکن رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بطور خاص اس کی طرف رغبت دلایا کرتے تھے. یرغبوا فی قیام رمضان من غیر ایامرہم فیہ بعظیمہ, یعنی اس کے بارے میں اصرار نہیں ہوتا تھا حضور کو, البتہ ترغیب آپ دیتے تھے. اور ترغیب کے لیے جو الفاظ بالعموم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائے وہ بھی انہوں نے روایت کیے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ فیقول من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ جس نے رمضان میں قیام کیا اس طرح کہ اللہ پر اس کا پورا یقین تھا اور وہ اپنے گناہوں کا محاسبہ کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوا. ظاہر ہے کہ اصل مقصود یہی ہونا چاہیے. رمضان کے بارے میں یہ معلوم ہے کہ یہ گناہوں کی معافی کا مہینہ ہے, اور رمضان کے قیام میں بھی یہ چیز اگر پیش نظر ہوئی تو آپ نے فرمایا غفر لہ ما تقدم من ذنبہ, اللہ تعالیٰ پھر اس سے پہلے کے جو گناہ ہیں وہ معاف کر دیتے ہیں. اس طرح کی بشارتوں کے بارے میں بھی میں کئی مرتبہ توجہ دلا چکا ہوں کہ یہ انہی گناہوں کے بارے میں ہوتی ہیں جو نیکیوں سے ختم ہو جاتے ہیں. وہ گناہ جن میں توبہ ضروری ہے, جن میں آدمی کا رجوع ضروری ہے, جن میں آدمی کے لیے تلافی کرنا ضروری ہے, ان کا معاملہ بالکل الگ ہے. فتوفی رسول اللہ علیہ وسلم الامر علی ذلک, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے اور آپ نے اپنے اس رویے میں کوئی تبدیلی نہیں کی. یعنی نہ تو لوگوں کے لیے اس قیام اللیل کو لازم کیا, نہ اس کا کوئی خصوصی اہتمام کیا, ایسا کچھ نہیں کیا. حضور کے زمانے میں بس یہی رہا کہ آپ لوگوں کو توجہ دلاتے تھے اور ان میں سے جس کو اللہ توفیق دیتا تھا وہ اس نماز کا اہتمام کر لیتا تھا. حضور دنیا سے رخصت ہوئے تو معاملہ ایسے ہی تھا. یعنی کوئی جو آج کل جس طرح کا اہتمام ہے ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی تھی. وہی تہجد کی نماز, لوگوں کو پڑھنے کی ترغیب تلقین, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے بارے میں یہ بتانا کہ یہ تمہارے لیے گناہوں کی معافی کا باعث بنے گی, اسی پر حضور کے زمانے میں عمل رہا یہاں تک کہ آپ دنیا سے رخصت ہو گئے. ثم کان امر علی ذلک فی خلافت ابی بکر. یہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا ابو بکر کی خلافت کا جو دو ڈھائی سال کا عرصہ ہے اس میں بھی ایسے ہی رہا معاملہ. یعنی جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چھوڑ کر گئے تھے ویسا ہی رہا. وہ صدر من خلافت عمر علی ذلک, اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے ابتدائی سالوں میں بھی یہی صورتحال رہی. آگے پھر کیا معاملہ ہوا اس کی تفصیل بعد دوسری روایتوں میں آئے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو ترغیب دینا ہے لوگوں کو کہ حضور لوگوں کو کہتے کہ اس نماز کا اہتمام کرو یا نماز پڑھو, اس کے بارے میں ایک دو روایتیں اور دیکھ لیجیے, اس میں کچھ دلچسپ چیزیں بھی ہیں. یہ سنن النسائی ہے اور یہ بھی صحیح روایت ہے. عن ابو ہریرہ تھا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا نام احدکم اکد الشیطان علی راسہ ثلاث اوقات یضرب علی کل عقدۃ لیلا طویلا ارکد فان استیقظ فذکر اللہ ان حلت عقدہ فان توضأ ان حلت عقدۃ اخرى فان صلى ان حلت العقد كلها فیصبح طیب النفس نشیتا والا اصبح خبیث النفس کسلان. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کے وقت نیند توڑ کر اٹھنے کے بارے میں نصیحت فرمائی ہے, اور اس میں یعنی تجربہ کر کے دیکھیے بڑی خیر و برکت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی سو جاتا ہے تو چونکہ ہر سونے والے کو صبح اللہ کی یاد کے لیے اٹھنے کا حکم دیا گیا ہے. ایک مسلمان آدمی یہ جانتا ہے کہ اس کا پروردگار اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ لوگ سوئے رہیں یہاں تک کہ سورج کی کرنیں
उनके जिस्म को छूएंगे उनको फजर के बाद और तुलू आफ्ताब से पहले तो हर हाल ही में उठना होता है, और अगर अल्लाह तौफीक दे तो उससे पहले भी उठने की तरगीब दी गई है। तो जाहिर है कि शैतान इसको रोकने के लिए पूरी तरह सरगर्म होता है, क्योंकि ये एक बड़ी गैर मामूली चीज है मुसलमान का। कुरान मजीद से मालूम होता है कि ये वो वक्त है कि जिसमें कुरान मजीद पढ़ा जाए तो ये मशहूदा यानी इसके लिए फरिश्ते सफदरसफ खड़े होते हैं सुनने के लिए, बड़ा गैर मामूली एहतमाम मलायालम भी होता है। बाज़ हदीसों से मालूम होता है कि अल्लाह ताला पहले आसमान पर नज़ूल फरमाते हैं। इस नज़ूल की कैफियत क्या है ये हम नहीं जान सकते, लेकिन बहरहाल ये भी एक इल्तिफात की नौइयत है कि बंदों की तरफ गैर मामूली इल्तिफात होता है इस वक्त। तो ये गैर मामूली वक्त है अल्लाह की इबादत का। चुनाचे शैतान क्या करता है, हुज़ूर ने फरमाया कि जैसे ही आदमी सो जाता है तो वो उसके सर पर तीन गिरहें लगा देता है और हर गिरह में ये चीज डाल देता है कि अब पूरी रात सोते रहना, यानी जब तक आफ्ताब शुरू ना हो जाए मत उठना। अगर वो उठ जाए यानी अल्लाह तौफीक दे और आंख खुल जाए और वो अल्लाह को याद करे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी ये मालूम होता है कि जब आप उठते, एक तो इसमें बड़ी तजर्बे की बात यह है कि जब पहली मरतबा आंख खुले तो ये ख्याल न कीजिए कि चलिए थोड़ी देर और सो लेते हैं, क्योंकि अगर ये ख्याल कर लिया तो फिर तो वह शैतान के हाथ में बांध देगी, यानी चारपाई से नीचे अपनी टांगे रख दीजिए और बैठ जाइए। बैठने के बाद अल्लाह को याद कीजिए। अल्लाह को याद करने के एक तो आम कलिमात है जो हमें दुआ भी सिखाई गई है, अल्हम्दुलिल्लाह, और रसूलुल्लाह सल्लम बाज कुरान मजीद की आयात भी इस मौके पर पढ़ते थे, सूरह बकरा में से आए थे इस्लाम ईमान ये भी आप पढ़ते थे। तो अल्लाह को अगर आदमी याद करें, याद की कोई भी सूरत हो सकती है, उसमें जो चीजें बताई गई हैं वो बहुत पाकीज़ा और बहुत बड़ा बरकत है। तो आपने फरमाया कि जैसे ही वो अल्लाह ताला को याद करता है तो एक गिरह खुल जाती है, फिर वो अगर हिम्मत करके उठ खड़ा हो और उठ के वजू कर ले तो दूसरी भी खुल जाती है। ये तजुर्बा करके देखिए, बिल्कुल ऐसे ही होता है। और अगर उसके बाद मुसल्ले पर खड़ा हो जाए नमाज पढ़ने के लिए तो सब गिरह खुल जाती है, यानी ऐसा नशात तबीयत में पैदा होता है कि आदमी महसूस करता है कि उस वक्त रहा, लेकिन अगर पहली गिरह एक पर दोबारा लेट जाए तो फिर ऐसा नशात तारी होता है कि ख्याल होता है कि उठा कूदा, यानी ये दोनों चीजें जो है युष्मे हो तैयबन नफ्स नशीता, जो आदमी इस तरह अपनी सुबह करता है वो बड़े नशात के साथ सुबह करता है। इल्ला असबा खबीस नफ्स कसलान, और अगर ऐसा न करे तो फिर उसके बाद अगर वो बंदा मोमिन है तो सारा दिन तबीयत के ऊपर एक कसरमंदी की कैफियत पाई जाती है। बंदा मोमिन ना हो तो फिर तो आदमी का मामला ही और है। पहले ईमान के लिए ये बड़ा गैर मामूली वक्त है, इसलिए हुजूर ने यह बताया। चुनाचे अब ये देखिए, हुजूर अपने अहले खानदान में इसका कैसा एहतमाम करते थे और कभी कभी वहां रद्द अमल क्या हो जाता था। अन अली इब्ने अबी तालिब قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم على فاطمه من الليل فأيقظ للصلاة ثم رجع إلى بيته فصلى هويا من الليل فلم يسمع لنا حصة فرجع إلينا فأيقظنا فقال قوما فصليا قال فجلست وأنا أعرق عيني وأقول إن والله ما نصلي إلا ما كتب الله لنا إنما أنفسنا بيد الله فإن شاء يبعثنا باسنا قال فظل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ويضرب بيده على فخذه ما نصلي إلا ما كتب الله لنا وكان الإنسان أكثر شيئا جدلا। सैयदना अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह अलैहि बड़े जिरुल कदर सहाबा में से हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लम एक दिन रात के वक्त आए, मैं भी था, सैयदा फातिमा भी थी रात के वक्त, हुजूर का जो घर है उसके साथ ही इनके घर का, यानी अभी भी जिन लोग हरम में गए हैं वो जानते हैं कि ऐसे एक कतार में गुजरे हैं तो आखिर में इनका घर है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आपने हमको रात के वक्त जगाया। ये मालूम होता है कि आखिरी रमजान के दिन थे, तो रात के वक्त आपने आके जगाया नमाज के लिए, आपकी ख्वाहिश थी ये घर वाले, ये आखिरी दिनों में और रवायतों में जाता है कि आप अजवाज मुतहरात को भी और दूसरे लोगों को भी कोशिश करते थे कि बेदार करेंगे, बल्कि इबादत कर लें, तो इनको भी आगे जगाया और जगा के आप अपने कमरे में वापस चले गए। कुछ देर आप नमाज पढ़ते हैं जैसे कि पढ़ते ही थे, तो आपने महसूस किया कि ये तो उठे नहीं, तो रहे, तो वापस आए, वापस आके फिर जगाया और ये कहा कि भाई उठो नमाज पढ़ो, ये बड़ा आला वक्त है, इसमें कुछ इबादत कर लो। तो ये कहते हैं खुद धरतरी की अपनी रवायत है, वो कहते हैं कि मैं बैठ गया और आंखें मल रहा था, ये नींद नहीं खुल रही थी मेरी बाहर को है नहीं, और मैं ये कह रहा था कि बस हम तो फर्ज नमाज पढ़ेंगे, वही काफी है, और
اللہ میاں کے ہاتھ ہی میں ہے نا. نہیں نہیں نیند کھلتی تو ہمارا کیا قصور ہے, وہ چاہے گا تو اٹھا دے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کے لوٹ گئے اور آپ اپنا ہاتھ عربوں کے طریقے کے مطابق اس طرح اپنی ران پر مار رہے تھے. یہ کہہ رہے تھے کہ اچھا ہم نہیں پڑھیں گے فرض نماز, بس ہم فرض نماز ہی پڑھیں گے. بھائی انسان بڑا جھگڑالو واقع ہوا ہے. تو یہ بات یہ بھی ہوتا ہے, مطلب انسان کی کمزوریاں بھی ہیں. بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اس کے لیے تیار کرتے تھے. یہ آپ نے سن لیا. اب اس کے بعد مزید آگے دیکھیے کہ رمضان میں بطور خاص کیا ہوا. نبی ذر قال ثم ما رسول وسلم فلم يقم بنا شيئا من الشهر حتى بقي سر فقام بنا حتى ذهب ثلث الليل فلما كانت السادسه لم يقم بنا فلما كانت الخامسه قام بنا حتى ذهب شطر الليل فقلت يا رسول الله لو نفلتنا قيام هذه الليله فقال ان الرجل اذا سلم على الامام حتى ينصرف حسب له قيام الليله فلما كانت الرابعه لم يقم بنا حتى بقي ثلث الليل فلما كانت الثالثه جمع اهله ونساءه والناس فقام بنا حتى خشينا ان يفوت الفلاح قلت وما الفلاح قال السهول ثم لم يقم بنا بقيه الشهر. ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, اور یہی اصل میں ہمارے ہاں یعنی زیادہ تر تراوی کے حق میں پیش کی جاتی ہے. یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے رمضان کے روزے رکھے اور آپ نے ہمیں کوئی قیام کا اہتمام نہیں کرایا. یعنی وہ ترغیب تو اپنی جگہ ہے لیکن ایسا نہیں ہوا. یہاں تک کہ سات روزے باقی رہ گئے تو حضور نے اپنے گھر والوں کے ساتھ قیام کیا. یہاں تک کہ کوئی ایک تہائی کے قریب رات رہ گئی, یعنی آپ نے عشاء کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ نماز شروع کر دی. یہاں تک کہ جب چھٹی رات ہوئی تو پھر آپ نے کوئی قیام نہیں کیا. پانچ راتیں جب رہ گئیں تو پھر آپ نے قیام کیا اور کوئی نصف رات کے قریب تک کیا. تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا, عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ آپ ساری رات ہی اگر قیام کرتے, ظاہر حضور پڑھ رہے ہو قرآن اور آپ ساتھ ہوں تو کیا ہی خوب ہوتا. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں, بعد میں جب امام کے ساتھ نماز پڑھ کے گھر لوٹ جاتا ہے تو بس ساری رات کے کیا نہیں گاجر اس کو ملتا ہے. یہ آپ پسند نہیں کرتے تھے کہ پوری رات لوگ جاگے. یہاں تک کہ جب چوتھی رات ہو گئی تو آپ نے قیام نہیں کیا ہمارے ساتھ, یعنی پہلے وقت میں نہیں کیا. یہاں تک کہ ایک تہائی رات باقی رہ گئی, یعنی آخری وقت آ گیا. اور پھر اس کے بعد جب تیسری رات ہوئی تو آپ نے اپنے گھر والوں کو بھی جگایا, بچوں کو بھی جگایا, کچھ اور لوگ بھی ساتھ جمع ہو گئے. تو آپ نے اس طرح قیام کیا, یعنی پچھلی رات شروع کے وقت میں نہیں, پچھلی رات اس طرح قیام کیا کہ ہمیں اندیشہ ہوا کہ آج تو حضور نماز ہی پڑھاتے رہیں گے اور سحری کا لفظ چلا جائے گا, یعنی بہت آخر تک پڑھتے رہے. اور اس میں لفظ استعمال کیا فلاح, یعنی فلاح کہیں ہاتھ سے جاتی نہ رہے. تو یہ کہتے ہیں میں نے پوچھا یہ کیا ہے, تو انہوں نے کہا یہ سحری جم کھاتے ہیں. تو اس کو عام طور پر صحابہ کرام اس طرح تعبیر کرتے تھے. کہتے ہیں کہ بس اس کے بعد پھر حضور نے باقی مہینے میں کوئی کام نہیں کیا. یعنی بالکل وہی چیز جو بالکل فطری ہوتی ہے کہ تہجد کی نماز ہے, آپ نے پہلے وقت میں بھی پڑھ لی, آپ نے آخری وقت میں بھی پڑھ لی, آپ نے اپنے لوگوں کو بھی کچھ ترغیب دے دی. ایک دن پڑھ لی, ایک دن نہیں پڑھی, ایک دن اٹھ گئے, ایک دن نہیں اٹھے. یعنی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا طریقہ ہے جس کو انہوں نے بیان کیا. عن عبد الرحمن بن عبد القاری قال خرجت مع عمر بن الخطاب ليلة ليلة الى المسجد فاذا الناس وعظام متفرقون. اب یہ وہ روایت ہے, یعنی اس سے پہلے ہم ایک روایت دیکھ چکے ہیں جس سے یہ معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو بس یہی تھا, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دے دی لوگوں کو رمضان کے مہینے میں تہجد کی نماز پڑھنے کی, خاص طور پر. اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلے وقت میں بھی پڑھا دی, آخری وقت میں بھی پڑھا دی, چھوڑ بھی دی, اور کتنی رکعتیں پڑھائی, کیا پڑھایا, یہ اس میں نہیں ہے. دوسری روایتوں سے معلوم ہو جائے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عام عمل کیا رہا اور کن کن طریقوں سے آپ پڑھتے تھے. وہ کچھ پچھلے دفعہ جو روایت زیر بحث تھی اس میں آ چکا ہے, کچھ آگے کی روایتوں میں آ جائے گا. لیکن حضور کے زمانے میں طریقہ یہی رہا. یہاں تک کہ جیسے ہم نے ایک روایت میں دیکھا کہ سید عمر رضی اللہ عنہ کا ابتدائی زمانہ آ گیا, یعنی سید ابو بکر کے خلافت میں بھی یہی صورتحال رہی. اب بھی وہ روایت ہے کہ وہاں کیا ہوا. یہ عبد الرحمان بن عبد القاری کی روایت ہے. یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن الخطاب کے ساتھ میں ایک رات مسجد کی طرف گیا, یعنی وہ رات کے وقت کبھی کبھی گردش کرتے رہتے تھے مدینہ کی گلیوں میں. تو میں کہتے ہیں کہ ایک رات ان کے ساتھ مسجد نبوی کی طرف گیا تو ہم نے کیا دیکھا کہ لوگوں کی الگ الگ ٹکڑیاں ہیں مسجد میں, مسجد کے سین میں لوگوں کی الگ الگ ٹکڑیاں ہیں. فیض الناس و عوام متفرقون,
एक आदमी अकेला पड़ा हुआ नमाज पढ़ रहा है, जो तरीका करी उसने अपनी नमाज शुरू की हुई है और वो पढ़ रहा है। और किसी जगह हमने देखा कि मस्जिद के सहन में कोई आदमी इमामत करा रहा है और दो चार पांच लोग उसके पीछे, यानी कोई अकेला पढ़ रहा है, कहीं कोई इमामत करा रहे हैं शायद। तो हजरत उमर ने खड़े होकर मस्जिद के बाहर खड़े हो, यानी उसमें किसी में शरीक नहीं, उन्होंने कहते हैं कि मुझसे कहा कि भाई ये ठीक नहीं लग रहा अगर इन सबको ये कहा जाए कि तुम एक इमाम मुकर्रर करके पढ़ लिया सर, यानी इमाम के पीछे पढ़ने में तो कोई हरज नहीं, हुजूर ने पढ़ाई है तो एक इमाम मुकर्रर करके पढ़ लिया करो तो ये मेरा ख्याल बेहतर होगा। ये उन्होंने, ऐसे आदमी लाउड थिंकिंग करता है, तो इस तरह उन्होंने बात की। कहते हैं कि फिर लगता है कि राय कायम कर ली उन्होंने और इरादा किया और उबई बिन काब से कहा, यानी ये नहीं कि खुद तशरीफ लाए या पढ़ी या इसका कोई इंतजाम किया, उबई बिन काब से कहा कि तुम्हें कुरान के ये बड़े कारी है कि तुम पढ़ा दिया कर। तो मस्जिद में उबई बिन काब ने नमाज पढ़ानी शुरू कर दी। कहते हैं कि फिर उसके बाद एक रात मुझे साथ लेके वो फिर निकले, यानी ये बाबाज है बिल्कुल रवायत से कि वो बिल्कुल शरीक नहीं हुए इसमें, उसी सुबह के वक्त में जो उनका मामूल था नमाज पढ़ते रहे। तो ये कहते हैं कि एक रात फिर मुझे साथ लेके निकले तो हमने देखा कि आज बहुत नज्म ज़ब्त के साथ एक साहिब नमाज पढ़ा रहे हैं और बाकी लोग नमाज पढ़ रहे हैं। ये देखे तो उन्होंने उस पर तबसरा किया कि नेमत बिदअत तो आ गई, तो भाई है तो ये कुछ नई चीज सी बन गई है लेकिन ठीक है, यानी इसमें कोई हर्ज है, मतलब यह है कि ये भी एक तरह की लाउड थिंकिंग है कि कुछ थोड़ी सी नई बात तो हो गई है लेकिन इसके बारे में सारी चीजें मौजूद है, नमाज पढ़ने की इजाजत भी है, हुजूर ने दी है, इमामत भी कराई है, तो कुछ नज़्म ज़ब्त हो गया, ये उन्होंने तबसरा किया। लेकिन उसके साथ ये फरमाया वल्लती तनामूना अनहा अफ़ज़लु मिनल्लती तक़ूमून, कि भाई लोगों जिसको छोड़ के इस वक्त पढ़ रहे हो ना वो इससे बेहतर है, यानी तहज्जुद के वक्त में पढ़ते तो वो बेहतर था। ये सैयदना उमर ने तबसरा किया। वकान अल्लाह यक़ूमूना अव्वलु, और ये कहते हैं कि इस वजह से उन्होंने किया कि लोग असल में पहली रात ही अपने उधर की वजह से सुबह उठने में दिक्कत होती है तो पढ़ते थे। ये रवायत है जो हमको ये बताती है कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या किया, यानी इससे मालूम है कि ना वो इसमें खुद शरीक हुए, ना उसका एतबाब उन्होंने अपने तौर पर किया, मस्जिद में इत्तफाकन आए, देखा कि लोग पढ़ रहे हैं, पढ़ने का तरीका उनको पसंद नहीं आया कि हर आदमी, क्योंकि इसमें बुलंद आवाज से क़िरात की जाती है तो एक दूसरे की नमाज में भी खलल हो रहा है, और उन्होंने कहा कि भाई एक इमाम तो लोगों ने मुकर्रर किया हुआ था, यानी कोई लोग नमाज इमाम के पीछे पढ़ रहे थे, कुछ लोग अकेले पढ़ रहे थे, तो उन्होंने कहा कि एक इमाम मुकर्रर कर देते हैं और फिर उसके ऊपर ये तबसरा भी किया। तो बेहतर वही था कि तुम लोग सुबह के वक्त में पढ़ते हैं लेकिन अब पढ़ रहे हो इस वक्त तो ठीक है पढ़ सकते हो। वाले साहिब बिन यजीद काला अमरा उमर उबई इब्न काब तमीम अलदारी यकूम अलनास फी रमजान एहदा अशर रका। अब हज़रत उमर का क्योंकि मिजाज बहुत नज़्म ज़ब्त का है तो उन्होंने जब इमाम मुकर्रर किए तो जाहिर है कि उसने उबई बिन काब से कहा और तमीम दारी दो लोगों से कहा, ये दूसरी रवायत से मालूम होता है कि कभी वो पढ़ा दे कभी वो पढ़ा दे। तो उस मौके पर उन्होंने कहा कि बस 11 रकअतें पढ़ाया था, यानी ये भी सही रवायत है और इमाम मालिक ने भी मौत्ता में इसको बयान किया है। हज़रत उमर ने उस मौके के ऊपर ये भी कहा कि क्योंकि इमाम पढ़ाएगा तो फिर तो कुछ लोग मुकर्रर करेंगे ना, कितने पर 11 पढ़ा दिया था। तो ये कहते हैं कि आमतौर पर जो हमारे पढ़ाने वाले इमाम थे ये जो पहली बड़ी सूरतें हैं ये पढ़ते, मईन कहते हैं इनको, ये पढ़ते थे और हम लोग क़याम की तवालत की वजह से बाज़ औक़ात असा पर सहारा लेने के लिए मजबूर हो जाते थे, यानी बड़ी देर तक कुरान पढ़ते रहते थे। फमा कुन्ना नंसरिफ इल्ला फी सबील फजर, और बाज़ औक़ात इतनी देर तक पढ़ते रहते थे कि बस लगता था फजर होने के करीब हो गई, लौटते थे यानी पढ़ाते रहते थे, बस वो कारी हज़रात तुझे पढ़ाने के लिए खड़े हो जाए तो फिर कौन रोकेगा उनको, ऐसा ही होता है। मुझे एक मरतबा मौलाना मौलवी मरहूम ने सुनाया कि वो मौलाना अबू सईद था, अहमद सईद दहलवी थे, कहते हैं कि मुझे एक दिन कहने लगे कि भाई दिल्ली में एक मस्जिद बड़ी वीरान है तो आओ उसको आबाद करते हैं रमजान के महीने में, ले गए साहब हाजिर थे कुरान के, तो कहते हैं हमने मस्जिद साफ की और मैं खड़ा हो गया, दो ही थे और शुरू कर दिए 15 पारे तक ही रकत में पढ़ा, अगली रकत में कुछ मुख्तसर पढ़ के सलाम फेर के मुझसे पूछा कि अब क्या ख्याल है बाकी भी पढ़े, तो मैंने जूते उठाए और करा लिया भाई माफ करो। अन अब्दुल्लाह इब्न अबी बकर काला समय तो अभी यकून कुन्ना नंसरिफ फी रमज़ान मिन अल-क़ियाम फनस्ताजिल अल-क़दम बिताब मखाफत फौत अस-सुहूर, ये फिर उसी का बयान करते हैं कि लोगों में ये हज़रत उमर के जमाने में शौक हो गया, मस्जिद में चले जाते थे और वहां पर कोई ना कोई आदमी जो था वो पढ़ा देता था, हज़रत उमर ने दो बुजुर्गों को कहा भी था कि ये पढ़ा दिया करे,
तो इसमें भी ये कहते हैं कि इतनी देर तक पढ़ाते रहते थे कि हम जब लौटते रमजान में तो हमारे जो खुद्दाम थे वो बड़ी जल्दी जल्दी खाना रखते ताकि कहीं सहरी का वक्त खत्म ना हो जाए। यानी इस कदर लंबा क्याम और उसमें ये सिलसिला जारी रहता है। ये तो जनाब वो रवायतें हैं जो खास रमजान के क्याम के बारे में, और यही है बस। यानी इनसे ये मालूम हो जाता है कि क्या तरीका इसमें रसूलुल्लाह सल्लम ने इख्तियार किया। अब मैं आपसे अर्ज कर चुका हूं कि ये असल में ये जितनी भी रवायतें हैं ये हकीकत में वही तहज्जुद की नमाज ही की रवायतें हैं। लिहाजा ये भी जानना चाहिए कि तहज्जुद की नमाज पढ़ते वक्त हमको क्या तरीके इख्तियार करने चाहिए, यानी रसूलुल्लाह सल्लम ने क्या क्या तरीके इख्तियार किए हैं जिसके मुताबिक आप नमाज पढ़ते रहे। इसमें एक और रवायत भी सुन लीजिए, क्योंकि मैं इससे पहले ही अर्ज कर चुका हूं कि कुरान मजीद में भी ये हिदायत की गई है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से भी ये मालूम होता है कि तहज्जुद की नमाज में किरात दरमियानी आवाज में करनी चाहिए। यानी इसमें खामोश किरात की नहीं होगी और बुलंद आवाज की किरात भी नहीं होगी। ये बात खुद तहज्जुद की नमाज के बारे में कुरान मजीद में बयान हो गई है। सूरह बनी इसराइल में जहां रसूलुल्लाह सल्लम को खास ये नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया है, वहीं ये आयत आखिर में आ गई है कि आप इस नमाज में ला तजहर व सलाते का वला तो खातिहा, ये जो आपकी खास नमाज है तहज्जुद की नमाज हुजूर की जो खास नमाज थी, तो इसमें ना तो बुलंद आवाज से किरात करें और ना पस्त आवाज से वक्त का बैन अजारे का सवीला, बल्कि दरमियान की आवाज से किरात करें। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले में, जाहिर है कि इस आयत के उतरने से पहले मामला मुख्तलिफ रहा होगा, यानी आप कभी बुलंद आवाज से करते होंगे कभी पस्त आवाज से करते होंगे। तो जब अल्लाह ताला ने यह हुक्म दिया तो आपने सहाबा को भी इसकी तलकीन की। नबी कतादा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खराज लैला, ये कहते हैं अबू कतादा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात घर से निकले, फैला हुआ कि अबू बकर रजी अल्लाह यसल्ली यक़ुस मिन सौते, तो आपने देखा कि अबू बकर रजी अल्लाह छोटे छोटे घर से, जैसे देहात के होते हैं गर्मियों के मौसम में सहने भी लोग नमाज पढ़ रहे होते थे, तो आपने देखा कि अबू बकर रजी अल्लाह तहज्जुद पढ़ रहे हैं और बहुत पस्त आवाज से पढ़ रहे हैं, यानी ज्यादा बुलंद आवाज नहीं है। उसके बाद आप मर्रा उमर इब्न अल-खत्ताब हो इसल्ली राकिन सौता हूं, सैयदना उमर के घर के पास से गुजरे और वो भी इसी तरह नमाज पढ़ रहे थे तहज्जुद की, लेकिन बहुत बुलंद आवाज से पढ़ रहे थे। सुबह ये दोनों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आपने फरमाया या अबू बकर मरण तो देखा मान तसली तख पे तो सौतर, अबू बकर मैं तुम्हारे घर के पास से गुजरा था, तुम बहुत पस्त आवाज से ये नमाज पढ़ रहे थे। तो उन्होंने कहा कि कब असमा तो मन न जाए तो या रसूलुल्लाह, ये अल्लाह के रसूल बुलंद आवाज से पढ़ने की क्या जरूरत है, मैं तो उससे मुनाजात कर रहा था कि जो सरगोशियां सुनता है। ये उन्होंने अपनी वजह जान ली, मिलाज भी उनका यही है। हजरत उमर से आपने कहा कि भाई मैं तुम्हारे यहां से भी गुजरा था और अंत तसली राकिन सौ तक बहुत बुलंद आवाज से पढ़ रहे थे। उन्होंने कहा यार सुन लो वो कजुल वस्नान वात्र शैतान, यार सुन लो मैं सौतों को जगाता हूँ और शैतान को बढ़ाता हूँ, उनका अपना एक जौक और मिजाज है उसके लिहाज से। तो हुजूर ने फरमाया फकार नबी सल्लम या अबू बकर इरफा मिन सौते का शैया, अबू बकर अपनी आवाज थोड़ी सी बुलंद कर लो, यानी वही बात जो कुरान मजीद ने कही है, वकार उमर इरफा मिन सौते का शैया, और उमर से कहा रजी अल्लाह अन्हु कि आप जरा अपनी आवाज को पस्त कर लें। तो इसके बाद यही चीज जो है ये तहज्जुद की नमाज के बारे में इख्तियार की गई। हुजूर का अमल भी यही है, कुरान मजीद ने भी इसी की तलकीन की है और सहाबा के अमल से भी यही बात मालूम होती है। अब ये देख लीजिए कि इससे पहले हमने एक रवायत पढ़ी थी जिसमें इसकी रकतों का जिक्र था, तो रकतों के बारे में जिस तरह के मैंने पहले अर्ज किया कि हुजूर का आम अमल तो ग्यारह ही का था, लेकिन आपने इससे कम भी पढ़ी है, अलबत्ता हमेशा तात पड़ी है। ये जो वितर नमाज है ये असल में तहज्जुद की नमाज है, इसकी कम से कम तादाद तीन रकतें हैं, वो लोगों ने ईशा के साथ पढ़ना शुरू कर दी। वितर क़ियामुल्लैल तहज्जुद एक ही चीज है, कोई फर्क नहीं इसमें। अब देखिए इसमें हुजूर की नमाज के बारे में जो रवायतें हैं उनमें क्या बयान हुआ है। वहां देखा आपने कि तरावी के मामले में भी, यानी जिन लोगों को हजरत उमर की तरफ नस्बत देते हैं, उन्होंने भी ग्यारह रकतों का जिक्र किया है, पांच रकतें ही पढ़ी जाएंगी हर हाल में इसकी। आयशा था कानत कान रसूलुल्लाह यसल्ली मिन अल-लैल अशरा रकात वयूतरु बिसजदा वयस्जुदु सजदत अल-फजर फज़ालिका सलात अशरा रकात। सैयद आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम तौर पर दस रकतें पढ़ते थे, यानी दो दो करके या जैसे भी पढ़ते, मुख्त तरीके वो आगे आ जाएंगे, दस रकतें पढ़ते थे। वयूतरु बिसजदा, फिर एक रकत पढ़ के आप उसको
بہتر کر دیتے تھے. اس کے بعد ویسے سجدت الفجر, اس کے بعد دو رکعتیں نفل نماز جو فجر کی ہے مسجد میں جانے سے پہلے وہ پڑھتے تھے, اور اس طرح کل جو نماز آپ کی زیادہ سے زیادہ ہوتی تھی وزال کا سلاسا اشرہ طرح کا وہ 13 رکعتیں ہو جائے. یعنی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عام عمل ہے, اس سے مختلف بھی چیزیں آ جائیں گی لیکن عام عمل آپ کا نہیں. اچھا, اس کو مزید انہوں نے واضح کیا. عن عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یسلم من اللیل 11 رکعہ. سیدہ عائشہ فرماتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت 11 رکعتیں بن عموم پڑھتے تھے, یوتر منہا پہ واحدہ, اور آپ انہیں ایک سے بہتر کرتے تھے. یعنی حضور کا جو عام طریقہ دو رکعتیں آپ پڑھیں گے نا, دو پڑھ کے سلام پھیر دیا, دو پڑھ کے سلام پھیر دیا, 10 پڑھ کے آپ کا سلام پھیر دیں گے پھر ایک رکعت کھڑے ہو کے پڑھ کے, تو اس سے یہ اصل میں ایک رکعت ہے. یہ جو ہمارے یہاں بعض لوگوں نے اختیار کر لیا کہ ایک رکعت وتر نماز پڑھ جو فارغ ہو جاتے ہیں, یعنی ایک رکعت سے وتر کیا جائے گا, پاک کیا جائے گا نماز کو, پیچھے کوئی نماز ہونی چاہیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح وتر کرتے تھے, اور جب پھر اس سے فارغ ہو جاتے ہیں تو داڑھی کروٹ پر کچھ دیر کے لیے لیٹ جاتے تھے. یعنی کچھ وقت اگر فجر میں ہوتا تو کچھ دیر کے لیے آپ لیٹ بھی جاتے تھے. عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فیما بین یفرغ من صلاۃ العشاء الى ان ینصر الفجر 11 رکعہ. اب یہ مزید کچھ تفصیل بیان کرتی ہیں سیدہ. وہ کہتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء سے فارغ ہو کر فجر کے وقت کے درمیان میں کسی وقت جب بھی اٹھتے تھے تو عام طور پر 11 رکعتیں پڑھتے تھے. یصلم من کل سنتین, یعنی یہ بھی عام عمل ہے, اس سے مختلف بھی روایتیں موجود ہیں. عام طور پر آپ کیا کرتے ہیں کہ ہر دو رکعت کے بعد سلام پھیرتے جاتے ہیں, یعنی 10 رکعتیں 11 میں سے ہر دو رکعت کے بعد سلام پھیرتے چلے جاتے ہیں. غلط ہو جائے آپ لوگوں کے لیے کہ ایک رکعت کیسے پڑھی جاتی ہے, دو رکعتیں پڑھتے یسلم من کل سنتین, ہر دو رکعتوں کے بعد سلام پھیر دیتے, 10 پوری ہو گئی, جب 10 پوری ہوئی تو یوں طرف واحدہ پھر ایک رکعت پڑھ کے سلام پھیر دیتے, تو اس طرح آپ کی 11 رکعتیں مکمل ہو جاتی. یم کو صفی سجود ہی قدرہ ما یقرا احدکم 50 آیتن قبل یرفع راسہ. یہ فرماتی ہیں کہ یہ تہجد کی نماز میں حضور بڑے لمبے سجدے کرتے تھے, اور ایسے بھی سجدہ ریز رہتے تھے کہ جیسے کوئی آدمی 50 کے قریب آیتیں پڑھے, جتنا وقت اس میں لگے گا اتنی دیر تک آپ سجدہ ریز رہتے تھے. اچھا, پھر پیدا سکت المؤذن بالاولی من صلاۃ الفجر, نماز فجر کے وقت اذان دی جاتی تھی جب پہلی مرتبہ, تو جب مؤذن خاموش ہو جاتا, پہلے اذان سنتے آپ اور جب اذان سے مؤذن خاموش ہو جاتا, حضور کے زمانے میں طریقہ یہ تھا کہ اذان دے دی جاتی تھی فجر کی ہوتے ہی وقت, اس کے بعد پھر ایک مرتبہ لوگوں کو بلایا جاتا تھا جب نماز کا وقت ہو گیا. ہماری طرح تو نہیں تھا کہ وقت کھڑی دیکھ کے لوگ آ جائیں, بلکہ سیدنا عمر کے زمانے میں بھی, ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مؤذن آ جاتا تھا یہ بتانے کے لیے ان کو خلفائے راشدین کے لیے نماز کا وقت ہو گیا تو آپ آ جائیں. تو حضور نماز کی اذان سننے کے بعد پھر کھڑے ہوتے اور پھر دو ہلکی رکعتیں پڑھتے, فجر کی رکعتیں, یہ دو نفل جو ہے, اور پھر اس کے بعد آپ دائیں کروٹ پر لیٹ جاتے یہاں تک کہ پھر مؤذن آتا اور آگے کہتا جی اب آپ نماز پڑھانے کے لیے تشریف لے آئیے, تو پھر آپ جا کے نماز پڑھا دیتے. عن عائشہ کا قالت کان رسول اللہ وسلم یصلی من اللیل 13 رکعت. سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ حضور رات کے وقت 13 رکعتیں پڑھتے, یوتر منہا بخمس, ان میں 5 کے ساتھ وتر کیا کرتے تھے, یعنی اتنے ایک کے ساتھ 5 رکعتوں کے ساتھ وتر کرتے. لا یجلس فی شیء من الخمس, یعنی وتر کیسے کرتے, 5 رکعتیں مسلسل بغیر اتحیات پہ بیٹھے ہوئے پڑھتے جاتے, حتیٰ یس یجلس فی الاخرت فیصلی, یہاں تک کہ آخری میں بیٹھ کے پھر آپ سلام پھیر دیتے. اب اسی طرح کی کچھ اور چیزیں بھی آئیں گی, یہ ایک نیا پہلو ہے. یعنی اس میں کیا طریقہ تھا کہ پہلے دو دو رکعتیں پڑھ لی یا 4 رکعتیں پڑھ لی, جتنی پڑھنی ہیں یفت رکعتیں مکمل ہو گئی, پھر 5 سے وتر کیا آپ نے, 5 مسلسل رکعتیں پڑھ کے. ہمارے پاس ابھی 2 اتوار ہیں, امید ہے کہ اس کی بحث ختم